बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक। आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन इकराम, बार का इलेक्शन है और खारियां बार के इलेक्शन की जब भी बात हो तो काफ़ी गहमा गहमी होती है और जो जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार हैं वो भी किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, क्योंकि उनके फादर मलिक मुनव्वर साहब जो हैं, मलिक मोहम्मद मुनव्वर अवान साहब, वो भी एडवोकेट थे और आपने 1971 से प्रैक्टिस की। 1982 में आप खारियां बार के जनरल सेक्रेटरी रहे और इसी तरह से अगर बात करें खारियां बार की तो आप उसके फाउंडर भी हैं। इसलिए जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं वो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, क्योंकि उनके फादर भी प्रैक्टिस भी करते रहे हैं, फाउंडर भी हैं बार एसोसिएशन के, और इसी तरह से उसकी बिल्डिंग और लाइब्रेरी भी आपने जो है अपने हाथों से तामीर करवाई। और 1982 का जो साल है ये सुनहरी लफ्ज़ों में, हरफों में लिखा जाएगा और लिखा गया है। 1997 में आप सदर बार खारियां भी रहे और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मलिक शहजाद मुनव्वर अवान साहब जो जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार हैं। उनसे हम पूछते हैं कि माशाल्लाह से जिस तरह से वकील जो हैं वो उन्होंने अपनी तालीम, अपनी सारी तरबियत जो है अपने फादर से ली, क्योंकि वो उनके उस्ताद भी थे और फादर भी थे, तो कैसा लगा उनको एक अच्छे बाप का बेटा होने पर? अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका बहुत शुक्रिया, आपने आज हमारे लिए टाइम निकाला। जी जी। 2005 में जी मैंने खारियां बार में अपने वालिद मोहतरम के ज़रिए साया प्रैक्टिस स्टार्ट की। जी जी। वो मेरे वालिद नहीं, मेरे उस्ताद भी थे। बिल्कुल सही। और 2009 में मैं इस खारियां बार का फाइनेंस सेक्रेटरी रहा। उन दिनों अदलिया तहरीक अरूज पर थी। जी जी। और आई वॉज पार्ट एंड पार्सल ऑफ दैट पर्टिकुलर मूवमेंट और मैंने रूल ऑफ लॉ के लिए अपना खून दिया है। और बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। परवेज़ मुशर्रफ का दौर था, मीडिया उस वक्त बहुत वाइब्रेंट था। आपको भी याद होगा कि मुगला साहिबान ने बहुत जुल्म सहे इस्टाब्लिशमेंट के रूल ऑफ लॉ के लिए और डेमोक्रेसी के लिए। ये मेरी छोटी सी हिस्ट्री थी जो मैंने आपको अपनी बयान की। जी जी। अलावा जी लॉ मेरा पैशन है, मेरा प्रोफेशन तो है और मेरे खून में वकालत है। मेरे वालिद मोहतरम भी वकील थे। जी जी। तो हाई कोर्ट में मैं रेगुलरली अपीयर होता हूँ अपने केसेस में और खारियां बार से मेरा रिश्ता अगेन नस्लों का है और इंशाल्लाह आइंदा भी कायम रहेगा। सर, कैसा फील होता है जब आपके फादर को एज ए फाउंडर देखा जाए कि आपके फादर ने हिस्ट्री में जो है खारियां बार के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क किया है, तो कैसा महसूस करते हैं आप? प्राउड। मैं बहुत प्राउड ना सिर्फ फील करता हूँ बल्कि हम्बल भी हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे ऐसे घर में पैदा किया जो कि मेरी शनाख्त ऑलरेडी मौजूद है। बहुत सारे हमारे यंग लाइफ जो आते हैं बहुत स्ट्रगल करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने मेरे पे ऐसा करम किया कि मुझे मेरे घर में ही वकालत मिल गई और मुझे उतनी स्ट्रगल डेफिनेटली नहीं करना पड़ी जो बहुत सारे यंग लाइफ को करना पड़ती है। सही। सर, अदलिया की जो तहरीक है उसमें आपने कलीदी किरदार निभाया, आपके बारे में ये सुनने में आया है, तो आप वो आवाम के सामने और स्पेशली अपनी जितनी भी कम्युनिटी है उसके सामने शेयर कीजिए कि किस तरह से आपने उस पर वर्क किया, इस ये जो तहरीक थी किस तरह से आपने इस पर कलीदी किरदार अदा किया? बिलीव है रूल ऑफ लॉ और डेमोक्रेसी पे। जब परवेज़ मुशर्रफ का दौर था तो इस मुल्क में मार्शल लॉ था। जी जी। और मीडिया समेत किसी भी शख्स को इज़हार राय की आज़ादी हासिल ना थी। ठीक है। मेरे नज़दीक इज़हार राय की आज़ादी जो है वो ज़िंदगी से भी ज़्यादा कीमती है और जब आपकी ज़ुबान को सल्ब कर लिया जाता है तो आपके तमाम हुकूक सल्ब हो जाते हैं। ऐसे ही है सर। तो मैंने एक ज़िम्मेदारी समझते हुए और एक आइन का तालिब इल्म समझते हुए इस तहरीक में अपनी ज़ाती हैसियत से और बार के नुमाइंदे के हैसियत से ना सिर्फ हम खारियां बार के अंदर लेकिन इस्लामाबाद बार में भी हम खारियां से स्पेशली किसी भी इजलास में जब वकला का कन्वेंशन होता था मैं स्पेशली शरीक होते थे और हम इस्लामाबाद में जब इस्लामाबाद बार में तमाम लॉयर्स इकट्ठे होते थे तो मुझे आज भी याद है कि हम चंद सौ वकला होते थे और हज़ारों में पुलिस वाले होते थे। हमने वो मार, वो कुर्बानी इसलिए की जिसको हम कहते हैं सिविल सोसाइटी, इस माशरे की आवाम के लिए। क्योंकि मैं समझता हूँ कि किसी भी मुल्क की आवाम उसका बुनियादी हक है कि उसको वो आज़ादी ना सिर्फ इजहार राय की बल्कि अपने नुमाइंदे चूज़ करने की भी दी जाए ताकि उन पे वो हुकूमत हो जो उनकी अपनी हो, जो उनके मसाइल से वाकिफ़ हो। और ये बेसिक पर्पस था उस सारी तहरीक में मेरी शमूलियत का। और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो तमाम कुर्बानियाँ थी वो अल्लाह ताला ने उनका समर दिया
اور 2009 میں عدلیہ بحال ہوئی اور اس ملک میں پھر جمہوریت کا دورہ ہوا. تو انشاءاللہ جب تک اللہ تعالیٰ نے یہ سانس دی ہے یہ جدوجہد جاری رہے. آپ جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں, کینڈیڈیٹ ہیں جنرل سیکرٹری کے لیے, تو آپ کے اندر جو بار کے لیے, کھاریاں بار کے لیے اسپیشلی جو منشور ہے, آپ کا مینیفیسٹو ہے کہ یہ کرنا چاہتے ہیں آپ, وہ عوام کے سامنے شیئر کیجیے. بالکل, آپ نے میرے دل کی بات کی کہ فیوچر 2021 چل رہا ہے اور ہم لوگ جو ہیں کافی پیچھے ہیں. جی جی, میں پورا ایز اے ہول بات کر رہا ہوں. جی جی, ایز اے ہول میرا جو منشور ہے 2021 کے تقاضوں کے مقابلے اس بار کو ہم آہنگ کرنا. اس کے لیے فرسٹ اینڈ فارموسٹ تھنگ ہے ڈیجیٹلائزیشن آف کھاریاں بار ایسوسیشن. میرے مائنڈ میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اگر موقع دیا اور کھاریاں بار کے وکلا نے مجھے اپنا نمائندہ منتخب کیا, تو میں اس بار کو کی ایک ویب سائٹ بناؤں گا جو کہ کھاریاں بار کے ہر لائر کا اور اس بار کی ہسٹری اس ویب سائٹ پہ موجود ہوگی. اور تمام دنیا سے ایک سنگل کلک پہ دنیا جان سکے گی کھاریاں بار کا کوئی وجود ہے اور کون سا لائر اس کا ممبر ہے. اس کی ایک وجہ اور بھی ہے کہ ہماری کھاریاں کی ایک باقی پاکستان سے خصوصیت ہے کہ زیادہ تر لوگ ملک سے باہر ہیں. اسی طرح ہمارے وکلا بھی کافی زیادہ ملک سے باہر ہیں. تو وہ جب جاتے ہیں تو وہ جب اپنا انٹروڈکشن کراتے ہیں تو اس کو چیک کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. جب وہ ویب سائٹ ہوگی بار کی تو تمام دنیا جان سکے گی کہ یہ ممبر کھاریاں بار سے ہے. اس کے علاوہ کھاریاں بار کا اپنا نمبر نہیں ہے جس پہ کوئی کانٹیکٹ کر سکے اور کوئی انکوائری کر سکے. کھاریاں بار کا اپنا نمبر ہوگا, اپنا واٹس ایپ گروپ, فیس بک اور ٹویٹر ہوگا جس پہ آفیشیل انفارمیشن شیئر کی جائے گی جو کہ پوری دنیا میں ایز اے ایویڈنس یوز ہو سکے گی اور اس پہ ریلائی کیا جا سکے گا. اس کے علاوہ جو ہے کھاریاں بار میں سب سے بڑا مسئلہ جو کہ میرے نزدیک ہے وہ ہے زندگی اور موت کا مسئلہ. وہ کیسے ہے کہ ہم لائرز جو ہیں اس طرف ہیں جی ٹی روڈ کے اور ہماری سیشن کورس جی ٹی روڈ کے اس طرف ایگزیکٹلی. اور ایک لائر کو دن میں 5, 6, 8, 10 دفعہ جی ٹی روڈ کراس کرنا پڑتی ہے. یہ ہائی وے ہے اور ہائی وے پہ ایک گاڑی کا 100 کی سپیڈ پہ ہونا نارمل بات ہے. یہ کوئی لوکل روڈ نہیں ہے. اور جب اتنی تیز رفتار گاڑیاں آ رہی ہوں اور لائر جو اپنے کیس اس کے مائنڈ میں ہوتا ہے وہ جی ٹی روڈ بار بار کراس کر رہا ہوتا ہے, اس کے پیچھے اس کے سائلین بھی ہوتے ہیں جو بیچارے پہلے ہی پریشان حال کچہریوں میں آئے ہوتے ہیں. گورنمنٹ کو کوئی پرواہ نہیں ان کی زندگی. میرا یہ مطالبہ ہوگا اور میری یہ کوشش ہوگی کہ یہاں تو سیشن کورٹ بھی اس طرف شفٹ کر دی جائے, یہاں لائرز کو اور ان کے سائلینز کو ایک انڈر پاس دیا جائے تاکہ وہ ان کی زندگی اور ان کے سائلین کی زندگی جو کہ ایک بیسک رائٹ ہے ہر اس انسان کا جو اس دنیا میں آیا ہے کہ اس کی زندگی کی حفاظت. اور اس کے انڈر پاس کا مطالبہ میرا بنیادی مطالبہ ہوگا تاکہ تمام لائرز اور ان کے سائلین باحفاظت اپنے معاملات زندگی ادا کر سکیں. بالکل صحیح سر. آپ جس طرح سے آپ کے ماشاء اللہ سے فادر جو ہیں ایز اے فاؤنڈر ان کے ایک ہسٹری ہے, انشاءاللہ آپ کی بھی ہسٹری لکھی جائے گی کیونکہ آپ نے تینوں جو بتائے ہیں اپنے منشور اور تینوں باتیں جو آپ نے ڈسکس کی ہیں ساری بار سے ڈفرینٹ ہیں اور آپ نے ڈفرینٹ ہی کیا ہے. اچھا, نیکسٹ کوسچن میرا آپ سے یہ ہے کہ جس طرح سے بار کے ینگ لائرز ہیں اور باقی اولڈ لائرز ہیں, کچھ پریکٹس کر رہے ہیں کچھ پریکٹس نہیں کر رہے, ان کو آپ ایسا کون سا جنرل میسج دیں گے جس میں سب سے بڑی بات جو ہے وہ یونٹی کو دیکھا جائے؟ یونٹی اسٹرینتھ جی یہ یونیورسل مقولہ ہے اور لائرز کی یونٹی تو ویسے ہی مشہور ہے الحمدللہ. بالکل ایگزیکٹلی, اس میں کوئی شک نہیں. اس کے لیے مشورے کی تو آلریڈی لائرز کو نہیں ضرورت, لیکن میں نئے آنے والے دوست جو ہیں ان کے متعلق ضرور بات کروں گا کہ نئے آنے والے دوست جو ہیں وہ بڑے خواب لے کے آتے ہیں اور میں خود بھی اسٹل انہی خوابوں میں ہوں الحمدللہ اور ان کی تکمیل کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں. لائر جو ڈیمانڈ کرتا ہے پہلے دن کچہری میں جو نیا دوست آتا ہے وہ اس کی ایک ہی ڈیمانڈ ہوتی ہے, وہ ہے رسپیکٹ. اس کو وہ عزت دی جائے جس کے لیے اس نے لا کی ڈگری لی تھی. بالکل صحیح. بالکل انفارچونیٹلی ینگ لائرز کو وہ ڈیو رسپیکٹ نہیں ملتی. اور سینئر دوستوں سے میرا یہ گزارش ہوگی بہت مؤدبانہ کہ جب بھی کوئی جونیئر آپ کے آفس میں آئے تو اس کو وہ بیسکلی لا کی ٹریننگ کے لیے آتا ہے
اور اس کو وہ ایز اے ٹریننگ ہی لیا جائے اور ایز اے اسٹوڈنٹ ہی لیا جائے. وہ اس کو پہلے کچھ نہیں پتہ ہوتا, آپ لوگوں نے بتانا ہوتا ہے, تو اس کو اس عزت اور اس احترام کے ساتھ ٹریٹ کیا جائے جس طرح ایک اسٹوڈنٹ کو ایک استاد ٹریٹ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ عدالتوں کو, ججز صاحبان سے اسپیشلی میری یہ گزارش ہے آپ کے فورم کے تھرو کہ آپ کے عملہ جو ہے وہ ینگ لائرس کو ڈیو رسپیکٹ دے, اور بشمول آپ کے, کیونکہ انہوں نے آپ سے بھی سیکھنا ہے. بالکل صحیح. وہ بھی آپ کے بھی اسٹوڈنٹس ہیں. ایگزیکٹلی. ان کو اگر آپ صرف ایک رسپیکٹ کا عنصر انوالو رکھیں گے اپنی کنورسیشن میں ینگ لائرس کے ساتھ, تو ینگ لائرس آپ کو اس سے زیادہ رسپیکٹ دیں گے, اور وہ جو ماحول ہے اکثر جو ہم سنتے ہیں کہ خراب ہو جاتا ہے وہ خراب نہیں ہوگا. تو ینگ لائرس کی عزت کا اگر آپ خیال رکھیں گے تو میرے نزدیک اس سے بڑی بات اور کوئی نہیں. سر آپ 2009 میں ایز اے فنانس سیکٹری اپنی خدمات پیش کی. آپ کون سا ایسا تذکرہ اسپیشل ہے فنانس سیکٹری کے طور پر, آپ کا کون سا ایسا ایکسپیرینس ہے جو آپ اپنے لائرز بھائیوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ 2009 کا جو سال تھا اس میں اگین اس پہ ایک ڈیٹیل ڈسکشن ہم نے کی. اس میں ایز اے فائنانس سیکٹری ہمارا رول تو بیسکلی بار کے فائنینشیل معاملات کو دیکھنا تھا. بالکل صحیح. لیکن وہ رول ایک ثانوی حیثیت اس لیے اختیار کر گیا کہ وکلا تحریک اگین اپنے عروج پہ تھی, اور ہم لوگ اس ملک کی عوام کی آزادی کی خاطر جنگ لڑ رہے تھے. اور میں سمجھتا ہوں وہ جنگ جو میں نے لڑی ہے وہ جنگ سب سے ضروری جنگ تھی, اور میری ذات کا میں اگر کوئی خوبی بیان کرنا چاہوں گا تو میں سمجھتا ہوں اس جنگ کا پارٹ اینڈ پارسل ہونا ہے. تو 2009 میں وہ جنگ میں نے لڑی, اور الحمدللہ آئی ایم ویری مچ سیٹسفائڈ بائی دیٹ, اور انشاءاللہ مستقبل میں بھی اس ملک کے لیے اگر لڑنا پڑا تو لڑیں گے. بالکل صحیح. سر بار کے مسائل پر اگر بات کریں, جس طرح سے ساری دنیا کے مسائل ہیں, تو عوام جو ہے ان کو مسائل کا زیادہ فوکس یا پریشانی جو ہے وہ پبلک کو دیکھنا پڑتی ہے. پبلک کو آپ ایسا کون سی چیزوں میں مستفید کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی, بار اور بینچ کا وجود صرف ایک وجہ سے ہے, اس کا نام ہے پبلک. ایگزیکٹلی. عوام کے لیے ہم سب بیٹھے ہیں یہاں پہ. انفارچونیٹلی عوام کو وہ سہولیات یا وہ امداد میسر نہیں. عوام جو ہے وہ جب آتی ہے تو وہ سارا دن ان کے بیٹھنے کی کوئی جگہ نہیں ہوتی, ان کو پراپر واش روم کی فیسلٹی اویلیبل نہیں ہوتی. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں لائرز کو اور بینچ کو مل کے عوام کو ان معاملات میں فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, اور ایسا کوآرڈینیشن آپس میں قائم کرنا چاہیے کہ لوگوں کو مقدمہ جات کا ڈیٹ کے ساتھ ٹائم بھی دے دیا جائے, تاکہ ان کا وقت سارا دن ضائع نہ ہو, اور جس وقت پہ جو سائل آئے اس کی بات سن لی جائے مختصراً یا تفصیل کے ساتھ, اسے نیکسٹ ڈیٹ دے دی جائے. اور یہی عوام میرے حال میں سب سے زیادہ چاہتی ہے, کیونکہ ان کا پورا دن شاید ایک مقدمے کی تاریخ کے لیے کھڑے ہو کر گزر جاتا ہے. بالکل صحیح. سر اگر عام الیکشن کی بات کریں تو جس طرح سے اصل سرچشمہ یا منبع سمجھ لیں عوام ہوتی ہے, اسی طرح سے لائرز بار کا جو ہوتا ہے الیکشن, اس میں بھی عوام کا بہت کلیدی رول ہوتا ہے. آپ عوام کے لیے اور اس سے منتخب ہو کر آپ ایسا کون سا لایا عمل اختیار کرنا چاہیں گے جو آج تک کھاریاں بار میں نہیں ہوا؟ کھاریاں بار میں کی ایک بڑی شاندار تاریخ ہے کہ کھاریاں بار ہمیشہ اپنی عوام کے ساتھ کنیکٹڈ رہی ہے, اور لائرز بیسیکلی عوامی نمائندہ ہی ہوتا ہے. بالکل صحیح. اور لائر جو ہے اس کی سوچ بھی عوامی ہوتی ہے, اور ہم انشاءاللہ فیوچر میں اپنی عوام کے بیسیکلی پرپز عوام کا بار اور بینچ میں آنے کا ہوتا ہے انصاف کا حصول. بالکل صحیح. اور اس انصاف کے حصول کی خاطر جو مشکلات ہیں عوام کو, ان کا آلریڈی تھوڑا سا میں نے بیان کیا. ان کے علاوہ تاخیر مقدمات میں اور بلا وجہ لوگوں کا وقت ضائع کرنا, یہ بنیادی پرابلم میں سمجھتا ہوں عوام کا, جو عدالتوں میں وہ فیل کرتے ہیں اور جو ہم سے ذکر بھی کرتے ہیں. تو ان ہی معاملات میں بینچ کے کوآرڈینیشن سے فکسیشن آف ٹائمنگز اور ڈیٹس اور دیگر سہولیات کے لیے ایک پراپر انشاءاللہ ایک جو ہے تشکیل دیا جائے گا کوآرڈینیشن. اس کوآرڈینیشن سے عوام کو ان چند نمائندوں کو بھی ہم ساتھ بٹھا کر ان معاملات کو بینچ کے ساتھ ڈسکس کر کے ان کے لیے ایک پراپر
टाइम मैनेजमेंट सिस्टम का इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। बिल्कुल सही, गुड सर, आपकी सजेशंस अच्छी हैं। लास्ट में सर, आप अपने वकला भाइयों के लिए जो प्रैक्टिस में हैं और जो प्रैक्टिस नहीं कर रहे, उनको क्या मैसेज देंगे और उनको आप कौन सा लाया अमल बताएंगे खारियाँ बार एसोसिएशन का, जिस पर वो अमले पैरा होकर आपको जनरल सेक्रेटरी जो है मुंतखब करें? मैंने अपना मंशूर तो ऑलरेडी आपको बता दिया। Exactly. उस मंशूर के अलावा जो मेरे यंग लॉयर्स हैं और मेरे सीनियर लॉयर्स हैं, मेरी खुशकिस्मती ये है कि मुझे जानते हैं बहुत अच्छी तरह। जो दोस्त मुझे नहीं भी जानते, आज आपके वसातत से मुझे इंशाल्लाह जानेंगे। और उनको मैं सिर्फ एक ही मैसेज दूंगा कि हम 1971 आज 2021 चल रहा है, एग्जैक्टली 50 साल हो गए हैं हमें यहाँ पे। आधी सदी बेशक, आधी सदी में हमने 3 लफ्ज़ कमाए हैं, ऑनेस्टी, इंटेग्रिटी और गुड विल। जब हमें अपने लिए इन चीज़ें की बहुत ज़्यादा अजीज़ हैं ये चीज़ें मुझे अपनी ज़ात के लिए, तो मैं इंशाअल्लाह ताला आपके लिए भी इन बातों पे कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। उसके अलावा मेरा ये दावा है कि 50 सालों में हम आज तक किसी जज और किसी सरकारी अफसर के पास, ना मैं और ना मेरे वालिद मोहतरम कभी भी किसी ज़ाती काम के लिए नहीं गए। ये हमारा दावा है। और ज़ाती काम के लिए जब हम नहीं गए तो वो तमाम हमें जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जब भी हम उनके पास जाएंगे तो उन्हें पता होगा कि हम आपके लिए आए हैं, मेरे यंग लॉयर्स के लिए आए हैं, मेरे सीनियर लॉयर्स के लिए आए हैं। तो वो इंशाल्लाह वो ड्यू रिस्पेक्ट ना सिर्फ देंगे बल्कि वो काम भी करेंगे जिसके लिए इंशाल्लाह हम जाएंगे। तो आप जब मुझे वोट देंगे तो मैं आपकी इज़्ज़त में, आपके ऑनर में, आपकी डिग्निटी में कमी आने नहीं दूँगा। गुड। जी तो नाज़रीन, ये थी मलिक शहजाद मनव्वर अवान साहब जो हाई कोर्ट के वकील हैं। उनकी गुफ्तगू जो आप लोगों ने सुनी, और खारियाँ बार एसोसिएशन के लिए जो उनका मैनिफेस्टो है सबसे डिफरेंट है और बहुत अच्छा लगा उनका मैनिफेस्टो सुनकर मुझे। और अल्लाह पाक करे कि वो कामयाब हों और इसको एप्लीकेबल तरीके से अप्लाई भी करें ताकि आपको सबको फैसिलिटेशन, और सबसे बड़ी बात जो आवाम के लिए उनका एक अज़म है जिसके लिए वो डिटरमाइंड है, अल्लाह पाक उनका हामी और नासर हो। इंशाल्लाह हमारी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में। तब तक ले इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।